الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ناظرین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا ایک بہت بڑا عمل ہے دن میں رات میں صبح میں شام میں چلتے پھرتے لیٹتے بیٹھتے ہر وقت اگر آپ درود ہی پڑھتے رہیں تو نہ صرف یہ کہ جائز ہے بلکہ افضل ترین عمل ہے اور یہ نہ سمجھیں کہ فلاں جگہ سے درود پڑھیں گے تو پہنچے گا اور فلاں جگہ سے پڑھیں گے تو نہیں پہنچے گا اور ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ مل کر پڑھیں گے تو درود پہنچے گا اکیلے پڑھیں گے تو نہیں پہنچے گا زور سے پڑھیں گے تو پہنچے گا آہستہ پڑھیں گے تو نہیں پہنچے گا ایسا کچھ نہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں میری قبر کو عید مت مناؤ لا تجعلوا قبری عیدا وصلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی حیث کنتم حضرت ابوہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرنے والے ہیں وہ حضرت امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن ابی داؤد میں صحیح سند سے اس روایت کو نقل فرمایا رسول اکرم نے دو باتیں بتلائیں ایک تو جیسے اور غیر مسلم لوگ اپنے دیوی دیوتا اور اپنے مذہبی شخصیات کے دن مناتے ہیں ڈے مناتے ہیں میرا مت مناؤ دوسری بات بتلائی تم کہیں سے بھی درود پڑھتے ہو مجھے پہنچتا ہے پہنچنے کی کیفیت کیا ہے اللہ رب العزت جانتا ہے لیکن رسول اکرم نے کہا مجھے پہنچتا ہے تو ہمیں یقین رکھنا چاہیے پہنچتا ہے رسول اکرم کو درود آپ کا جب بھی پڑھتے ہیں دن میں رات میں صبح میں شام میں کسی بھی موسم میں آہستہ یا زور سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمارا درود اللہ رب العزت پہنچا دیتا ہے ایک حدیث میں یہ ذکر کیا گیا کہ اللہ رب العزت نے فرشتے متعین کر رکھے ہیں اِنَّ لِلَّهِ مَلَائِكَةً سَيَّاحِينَ کچھ خاص ایسے فرشتے ہیں ان کی خاص ڈیوٹی یہ لگائی ہے جہاں کہیں بھی میرے محبوب پر کوئی درود پڑھ رہا ہے تو اس کو پہنچاؤ محبوب تک وہ ڈھونڈتے رہتے ہیں ڈھونڈتے رہتے ہیں جہاں کہیں بھی کوئی درود پڑھتا ہوا ملتا ہے تو یہ فرشتے بھی اس کے لیے دعا کرنے لگتے ہیں دعائے مغفرت اے اللہ اس شخص کی بخشش فرما دے کتنی بڑی بات ہے اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے بہت بڑا عمل اور بہت قبولیت والا عمل بہت برکت والا عمل دنیا اور آخرت میں سب سے زیادہ فائدہ پہنچانے والا عمل کون سا درود پڑھنے کا بعض لوگوں کو یہ شبہ ہو گیا جب تک ہم مائک میں نہیں پڑھیں گے اکٹھے ہو کے نہیں پڑھیں گے زور زور سے نہیں پڑھیں گے درود ہی نہیں ہوگا یہ اپنی بدعتوں کو ایجاد کرنے کے لیے ایک شرعی چیز کی ہیئت بدل رہے یہ مناسب نہیں ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرما دیا کہیں بھی کسی بھی جگہ کسی بھی وقت تم درود پڑھتے ہو مجھ تک پہنچ جاتا ہے ہمیں مان لینا چاہیے زیادہ سے زیادہ ہمیں درود پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں